साहब आप कहाँ जा रहे हैं? उसने कहा कोलकाता। फिर उसने पूछा आप कहाँ जा रहे हैं? साहब मैं भी कोलकाता। तो माशाल्लाह, चलिए एक ही जगह के सफर कर रहे हैं। आपका नाम? साहब मोहम्मद आसिफ। आपका नाम? जी मोहम्मद नसीम। दोनों की आपस में गुफ्तगू शुरू होती है। अब इत्तेफाक देखिए थोड़ी सी और बात आगे बढ़ती है। साहब आप कलकत्ता में किस जगह जाएंगे? उसने कहा मैं वहीं का रहने वाला हूं, कोलकाता का, और मुझे कोलकाता में मडिया बुर्ज जाना है। आपने कहा ये तो बड़ी अच्छी बात है, मुझे भी मडिया बुर्ज से सामान खरीदना है, मैं भी वहीं जा रहा हूं। गुफ्तगू ने रंग बदला, थोड़ी सी और माहौल थोड़ा सा और खुला। अभी तो सिर्फ कलकत्ता तक साथ था, मडिया बुर्ज तक साथ हो गया। चाय बेचने वाला आता है पेंटी कार से, कभी उसने आपको चाय पिलाई, कुछ दूर के बाद आपने उसको चाय पिलाई, सफर और आगे बढ़ता है। अब दोनों में इतनी शनासाई हो जाती है, इतनी दोस्ती हो जाती है कि किसी स्टेशन पर आप पानी भरने के लिए उतरते हैं, गाड़ी रुकती है, आप उससे कहते साहब मैं पानी भरने जा रहा हूं, आप अपनी बोतल मुझे दे दीजिए, मैं आपकी बोतल में भी पानी भर लाऊंगा। उसने आपको अपनी पानी की बोतल दे दी। आपने उससे कहा साहब ये सामान मेरा है, जो बर्थ के नीचे है आप उसकी देखरेख करते रहना, ठीक है? आप उसके लिए पानी भरने जा रहे हैं, वो आपके सामान की देखरेख करता है। कभी किसी स्टेशन पर वो उतरता है तो आप उसके सामान की देखरेख करते हैं, और फिर ये दोस्ती एक गहरी दोस्ती में बदल जाती है, ये सफर एक गहरी दोस्ती में बदल जाता है। आपने उसका मोबाइल नंबर ले लिया, उसने आपका मोबाइल नंबर ले लिया। फिर कलकत्ता उतरने के बाद एक ही टैक्सी में बैठ के मडिया बुर्ज जाते हैं। ये एक मिसाल दी है मैंने समझाने के लिए। जब 24 घंटे के इस सफर में आपको जो माहौल मिला, उस माहौल ने आपको एक दूसरे का हमदर्द बना दिया है। जब वो स्टेशन से उतरता है तो आप उसके सामान की देखरेख करते हैं, जब आप उतरते हैं तो आपका सामान की देखरेख करता है, निगरानी करता है। इस मजबूत रिश्ते ने आपको इतने अच्छे मकाम पर पहुंचा दिया है कि उसके सामान पर अगर कोई हमला करे या चोरी करे तो आप सीना तान कर खड़े हो जाते हैं कि मेरे भाई का सामान है। आपके सामान पर अगर कोई गलत नजर डाले तो वो उसकी हिफाजत करता है, वो उसकी हिफाजत करता है। मेरे भाइयों, ये चंद घंटों के सफर में जब आपका ताल्लुक ये हुआ, कुरान हमें यही कहता है इस्लामी मुआशरा ऐसा ही होना चाहिए। जब एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से चंद घंटों के सफर में एक दूसरे की जान और माल का मुहाफिज हो जाता है, तो जिस मुआशरे में तुम रहते हो, जिस सोसाइटी में तुम रहते हो, उस सोसाइटी के अंदर भी एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान की इज्जत और आबरू की हिफाजत करना है। एक मुसलमान के ऊपर दूसरे मुसलमान का नाजायज तरीके से माल पर कब्जा करना हराम है, उसके माल को नाजायज तरीके से खाना हराम है, उसको नाजायज तरीके से सताना हराम है, उसको नाजायज तरीके से मारना हराम है। इसलिए फरमाया सफर की तरह जब चंद घंटों में तुम आपस में एक हो जाते हो और एक दूसरे की जान और माल के मुहाफिज हो जाते हो, तो जिस मुआशरे में, जिस सोसाइटी में, जिस गांव में, जिस शहर में तुम रह रहे हो, उस शहर के अंदर इस्लामी मुआशरा ऐसा होना चाहिए कि एक आदमी को तकलीफ पहुंचे तो उसका दर्द तुम्हें अपने दिल के अंदर महसूस करना चाहिए, आपको तकलीफ पहुंचे तो उसे उसका दर्द महसूस होना चाहिए। मेरे प्यारे साथियों, एक मिसाल से समझने की कोशिश कीजिए। आपका एक नौकर है, आप उसको हुक्म देते हैं पानी भर के ले आओ, पानी ले आता है। आप उसको कहते हो मेरे मेहमान आए होटल पे से, चाय ले आओ, वो चाय ले आता है। आज आपका नौकर घर में आया हुआ है, लेकिन उसके कान के अंदर शदीद दर्द है, उसके कान के अंदर बहुत तेज दर्द है, और वो दर्द की वजह से बेचारा लेटा हुआ है, कान के अंदर दवा डाले हुए है, लेकिन दर्द की वजह से तड़प रहा है। अब आप अपने बिस्तर पर बैठे हुए हैं, अब आप अपने नौकर को हुक्म नहीं दे रहे हैं, जानते हैं कि मेरा नौकर बिस्तर पर लेटा हुआ है, उसके कान में दर्द है। अब आप खुद उठते और पानी
لیکن اس درد کی تکلیف اس کے پورے جسم کو ہو رہی ہے. اس درد سے اس کا ہاتھ بھی متاثر ہے, اس کا پیر بھی متاثر ہے, اس کا دماغ بھی متاثر ہے. اس کے کان کے درد نے اس کے پورے جسم کے اندر ایک چبھن, ایک درد پیدا کر دیا ہے. اس لیے آپ اس کو پریشان نہیں کر رہے ہیں. آپ لیٹیے, میں خود پانی لے لیتا ہوں. درد کان میں, لیکن کان کے درد نے اس کے پورے جسم پر اٹیک کیا ہے, پورے جسم کو متاثر کیا ہے, پربھاوت کیا ہے. تو جس طریقے سے جسم کے کسی ایک حصے کا درد ہوتا ہے تو پورا جسم درد سے کڑک اٹھتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی مثال پیش کرتے ہیں کہ مومن کی مثال, مسلمان کی مثال ایسی ہونی چاہیے کہ جب کسی ایک مسلمان کو درد ہو, کسی عضو میں درد ہوتا ہے تو اس کا پورا جسم تکلیف سے کڑا اٹھتا ہے. ایسے ہی کسی ایک مسلمان کو تکلیف ہو تو اس کا درد دوسرے مسلمان کو اپنے اندر محسوس ہونا چاہیے. اور وہ درد ایک دوسرے کو نہیں, پورے سماج کو, پوری سوسائٹی کو, پورے معاشرے کو, پورے گاؤں کو ہونا چاہیے کہ ہمارے گاؤں کا یہ آدمی ہے, یہ ہمارا بھائی ہے, اس کے درد میں ہمیں اس کا کام آنا چاہیے. یہ اسلامی معاشرہ, اسلام ایسا معاشرہ چاہتا ہے, ایسا معاشرہ. تَرَى الْمُؤْمِنِينَ فِي تَرَاحُمِهِمْ وَتَوَادِّيهِمْ وَتَعَاطُفِهِمْ كَمَثَلِ الْجَسَدِ. رحم و کرم میں, محبت و الفت میں, ایک دوسرے کی ہمدردی میں مسلمان کی مثال تو ایک جسم کی طرح ہوتی ہے. اِذَا اشْتَكَى عُضْوٌ, جب اس کے کسی ایک عضو کو, کسی ایک پارٹ کو, پوری باڈی کے کسی ایک پارٹ کو جب تکلیف ہوتی ہے تو تَدْعَى لَهُ سَائِرُ جَسَدِهِ, تو اس تکلیف سے اس کے پورے جسم کو تکلیف پہنچتی ہے. اسی طریقے سے ایک مسلمان کو کہ اندر تکلیف ہو اور وہ تکلیف میں پڑ جائے تو اس سے سارے مسلم سوسائٹی اور سماج کو تکلیف ہونی چاہیے, اور اس وقت تک سکون سے نہیں بیٹھنا چاہیے معاشرے کو, سماج کو, جب تک اس مسلمان بھائی کی تکلیف کو وہ دور نہ کر دے. کہیے ہمارا معاشرہ ایسا ہے, ہماری سوسائٹی ایسی ہے, ہم ایسا کر رہے ہیں. آئیے ایک واقعے کی طرف ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں. زبردست واقعہ, پوچھتے بھی جائیں گے آپ سے. دیکھتا ہوں 18 سال کی تقریروں میں آپ نے کیا سیکھا ہے اور آپ کو کتنی جانکاری ہوئی. سب سے پہلی جو اسلامی جنگ ہوئی تھی اس کا نام تھا جنگ بدر. اس جنگ بدر کے اندر کتنے کافر مارے گئے تھے؟ ایک دو کو یاد ہے. نشہ کرنے والی قوم بہت جلدی بھولتی ہے, دین کی باتیں اس کو جلدی یاد نہیں رہتی. نشے نے ہماری عقل باندھ دی ہے. اللہ تعالی ہمیں ام الخبائث, جس کو ساری گناہ اور برائیوں کی جڑ کہا گیا ہے, وہ ہے شراب, اس سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. آج ٹاپک دوسرا ہے, کل دیکھیں گے. سنیے کتنے کافر مارے گئے تھے؟ 70, اور 70 ہی کافر قید کیے گئے تھے. قید. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا یہ بھاگ نہ جائیں. جیلیں نہیں ہوتی تھیں آج کی طرح, آج کل جو جیلیں ہیں اس طرح جیلیں نہیں ہوتی تھیں. تو ان کو رکھا کہاں جائے؟ تو کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا جیسے آج بھی گورنمنٹ کرتی ہے, جب سارے لوگ نکل رہے ہیں اور سب جیل ہی میں جانا چاہتے ہیں تو کیا کریں, تو اسٹیڈیم کو جیل بنا دیتی ہے, بڑے بڑے کھیتوں کو جیل بنا دیتی ہے گورنمنٹ. جیسے کسانوں کے لیے گرہ منتری جی نے کیجریوال سے مانگا تھا کہ ہمیں دلی کے 9 اسٹیڈیم دے دو, ہم ان کو وہی جیل میں رکھیں گے, تو کیجریوال نے منع کر دیا. تو
ان 70 قیدیوں کو رکھا کہاں جائے؟ تو ایک سنسان جگہ تھی، بیابان جگہ تھی، خالی جگہ تھی، کہا یہی ان کو ڈال دو. تو ڈر تھا رات میں بھاگ نہ جائیں، تو ان کے پیروں میں بیڑیاں ڈال دو اور ان کے ہاتھوں میں ہتکڑیاں ڈال دو. بیڑیاں جب ڈال دی جاتی تھیں بیڑیاں، تو اب تم یہیں پڑے رہو، بھاگ نہیں سکتے. جب پیشاب و پائخانے کی ضرورت ہو تو کسی صحابی کو بول دو، وہ تم کو لے جائے گا اور وہاں جا کے تم اپنی ضرورت سے فارغ ہو کر پھر آ جاؤ. تو کافروں کو بیڑیاں ڈالی جانے لگی اور سب کو ایک طرف ڈال دیا گیا. ایک صحابیوں نے ایک کافر کو بیڑی ڈالی جانے لگی، اس کا نام تھا عدی ابن عمیر. کیا نام تھا؟ عدی. باپ کا نام عمیر. عدی ابن عمیر. یہ کس کے بھائی تھے؟ آپ تعجب کریں گے، آشچर्य کریں گے. یہ بھائی تھے حضرت مصعب ابن عمیر کے. مصعب ابن عمیر صحابی ہیں اور ان کا بھائی کون ہے؟ عدی ابن عمیر. یہ کافر ہے. عدی ابن عمیر گرفتار کیا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے پیروں میں بیڑیاں ڈالو. ایک مسلمان صحابی عدی ابن عمیر کے پیروں میں بیڑیاں ڈالنے لگے.